اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ ہم ایک بارش والی سخت تاریک رات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرنے نکلے تاکہ آپ ہمیں نماز پڑھا دیں۔ چنانچہ میں آپ کو پا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہو، تو میں نے کچھ نہ کہا۔ کہو، آپ نے پھر فرمایا مگر میں نے کچھ نہ کہا، کیونکہ معلوم نہیں تھا کیا کہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا کہو، میں نے کہا کیا کہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قل ھو اللہ احد اور المعوذتین، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، صبح و شام تین مرتبہ پڑھ لیا کرو، یہ صورتیں تمہیں ہر شر سے بچائیں گی اور محفوظ رکھیں گی۔ سبحان اللہ۔